الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. طویل سے عرصے کے بعد پھر ہم یہاں جمع ہوئے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو اخلاص نیت کے ساتھ، استقامت اور مسلسل محنت کے ساتھ اور علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کے درس میں انشاءاللہ ہم الایمان بالقدر، تقدیر پر ایمان کے تعلق سے چند باتیں دیکھنے والے ہیں کہ تقدیر پر ایمان کا مطلب کیا ہے اور تقدیر پر ایمان کے اندر کیا کیا چیزیں داخل ہوں گی. تو سب سے پہلی بات، تقدیر پر ایمان یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. تقدیر پر ایمان یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، کیونکہ تقدیر ایک ایسی چیز ہے جس کے اندر جتنا آدمی غور و خوض کرے گا، جتنا غور کرنے کی سوچنے کی کوشش کرے گا، جتنا ڈیپ میں جانے کی کوشش کرے گا، اتنا ہی وہ الجھتا جائے گا، یہ مسئلہ سلجھے گا نہیں، اور اس مسئلے کے اندر بندہ جو ہے الجھتا جائے گا اور پریشان ہوگا اور فتنے میں مبتلا ہوگا. تو اس لیے ہم پر واجب ہے کہ تقدیر کے تعلق سے قرآن و حدیث کے اندر جتنی باتیں بتائی گئیں اور جیسے سلف صالحین نے تقدیر کو سمجھ کر اس کے مسائل کو بیان کیا، وہیں پر ہم رک جائیں. قرآن و حدیث کے اندر جتنا آیا ہے، سلف صالحین نے جتنی باتیں بطور شرح بیان کی ہے، وہیں پر ہم رک جائیں، اس سے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کریں اور زیادہ سوچنے کی کوشش نہ کریں. میں بہت بڑا عقل مند آدمی ہوں یہ کہہ کر اپنے عقل کی بنیاد پر جو ہے زیادہ اگر سوچنے کی کوشش کرے گا تو بے وقوف بنتا جائے گا، اسے کچھ حاصل ہونے والا نہیں اور وہ زیادہ پریشان ہوگا. تو ان معاملوں میں، چاہے وہ تقدیر کا مسئلہ ہو یا ان جیسی چیزوں میں ہو، آدمی جو ہے جو بھی وسوسے اس کے ذہن میں پیدا ہوتے ہیں، جو بھی ڈاؤٹس شبہات پیدا ہوتے ہیں، تو ان تعلق سے دو چیزیں اس پر جو ہے واجب ہیں. پہلی چیز، ان وسوسوں کو وہیں وہ دبا دے، اپنے ہی دل میں دبا دے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ مانگے کہ اللہ مجھے اس قسم کی وسوسوں سے، شبہات سے، ڈاؤٹ سے مجھے محفوظ رکھ. اور دوسری چیز جو بندے پر کرنا واجب ہے وہ یہ کہ وہ ڈاؤٹس کو، شبہات کو لوگوں کے سامنے آ کر اظہار نہ کرے. تقدیر کے معاملے میں ہو یا کسی اور چیز کے معاملے میں ہو، کوئی ڈاؤٹ پیدا ہو، شبہ پیدا ہو، وسوسہ پیدا ہو شیطان کی طرف سے، تو سب سے پہلی بات کیا ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حفاظت مانگے، پناہ مانگے. اور دوسری چیز، ان شبہات کو، ان وسوسوں کو لوگوں کے سامنے آ کر اظہار نہ کرے، کیونکہ جس شبہ میں پڑ کر وہ خود پریشان ہوا ہے، اس شبہ کو لوگوں کے سامنے ظاہر کر کے دوسروں کو بھی پریشان کرنی اچھی بات نہیں، یہ دوسروں کو گمراہ کرنے والی بات ہو گئی. اس لیے دوسروں کے سامنے اظہار نہیں کرنا چاہیے. یہی سلف صالحین کا منہج ہے، صحابہ کرام کا منہج ہے. ایمان کے تعلق سے ہو یا مسئلے مسائل میں ہو، صحابہ کرام کے منہج پر چلیں گے تبھی جا کر عافیت ہمیں ملے گی، خیر ہمیں ملے گا. جیسے کہ آپ نے سنا ہوگا کہ ایک صحابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں، اللہ کے رسول، میرے ذہن میں ایسی ایسی باتیں آتی ہیں، ایسے ایسے وسوسے آتے ہیں، ان وسوسوں کو زبان میں لانا مجھے جو ہے بہت جو ہے پسند نہیں، وہ مجھے ناپسندیدہ ہے. اس کے مقابلے میں میں آگ میں گر جاؤں، آگ میں جل کر خاک ہو جاؤں، اچھی بات ہے، میں تیار ہوں، لیکن ان تمام وسوسوں کو زبان میں لانا یہ مجھے پسند نہیں ہے، یہ باتیں مجھے شاخ گزرتی ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہی ایمان کی علامت ہے. تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ مانگو شیطان مردود سے. تو اللہ کے رسول نے کہا یہی ایمان کی علامت ہے کہ وسوسے جب پیدا ہوتے ہیں، ان وسوسوں کو زبان میں لاتے ہوئے ڈر محسوس ہو، آگ میں گر جا، آگ میں جو ہے گود جانا، آگ میں جل کر خاک ہو جانا آپ کو پسند ہو، لیکن ان وسوسوں کو زبان میں لانا آپ جو ہے
ناپسند کریں، یہ ایمان کی علامت ہے۔ تو یہ صحابہ کرام کا منہج ہے۔ وسوسوں کے تعلق سے ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ مانگیں اور اسے لوگوں کے سامنے ظاہر نہ کریں۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ چند لوگ جو وسوسے ڈاؤٹس پیدا ہوتے ہیں، اسے لوگوں کے سامنے بیان کرنا وہ سمجھتے ہیں کہ میں بہت بڑا عقل مند ہوں۔ عقل مند کے ذہن میں ہی ایسے ڈاؤٹس پیدا ہوتے ہیں، بیوقوف انسان کے ذہن میں ایسے ڈاؤٹس پیدا نہیں ہوتے، شبہ پیدا نہیں ہوتا۔ میں بہت بڑا عقل مند انسان ہوں اس لیے میرے ذہن میں ایسے ڈاؤٹس پیدا ہوتے، ایسا سوچ کر لوگوں کے سامنے بھی وہ ڈاؤٹس ظاہر کرتے ہیں، جمع کر کے کہتے ہیں کہ دیکھو ایسی ایسی باتیں ہیں۔ تو اس طرح کر کے لوگوں کو بھی ان شبہات میں مبتلا کر دیتے ہیں، وسوسوں میں ڈال دیتے ہیں۔ پھر اس کے بعد قرآن کی آیتوں کے مطلب کو بدل دینا، حدیثوں کا انکار کر دینا، چاہے وہ وحید الدین خان ہو یا یہاں پر جو پی جے ہو یا اس قسم کے لوگ ہوں، ان کے ذہن و دماغ میں چند ڈاؤٹس آئے، شبہات پیدا ہوئے، لوگوں کے سامنے بھی انہوں نے ان ڈاؤٹس کو پیش کیا اور اس کی بنیاد پر آیتوں کے مطلب کو بدل دیا، اس کی بنیاد پر کئی صحیح حدیثوں کو جو ہے انکار کر دیا، چھوڑ دیا۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم سلف صالحین نے جو باتیں بتلائیں ان کے خلاف اگر کوئی چیز ہمارے ذہن میں پیدا ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ مانگتے ہوئے، حفاظت مانگتے ہوئے لوگوں کے سامنے اسے ظاہر نہ کریں، اہل علم سے ملاقات کریں، علماء سے مل کر ان تعلق سے، جو ان وسوسوں کے تعلق سے، شبہات کے تعلق سے جو بھی کلیریفیکیشن ہے، وضاحت ہے، ان سے جو ہے طلب کر کے اسے وہیں ختم کرنے کی کوشش کریں۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ تقدیر کے معاملے میں انسان اگر غور کرے، زیادہ جو ہے ڈیپ میں جانے کی کوشش کرے، وہ کیسے گمراہ ہوتا ہے۔ ایک مثال میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، خود میرے جاننے والے ایک آدمی نے کہا، کسی کافر کے بارے میں میں آپ کے سامنے نہیں کر رہا ہوں، مسلمانوں کے بارے میں کہہ رہا ہوں۔ میرے جاننے والے نے، ایک شخص نے کہا کہ چند مسلمان گھرانوں میں جو لوگ رہتے ہیں ان میں سے ایک دو آدمیوں کے تعلق سے وہ کہتے ہیں کہ زیادہ مصیبت کے پیچھے مصیبت، پریشانیوں کے بعد پریشانی، اس طرح پریشانیوں میں مبتلا ہو کر چند مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہو چکا ہے۔ اب انہوں نے چند مسلمان گھرانوں میں جو لوگ بستے ہیں ان کے تعلق سے یہ بات بتلائی کہ چند مسلمانوں کا عقیدہ ایسا ہے، کیسے مسلمان جو پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں کئی سالوں سے، مسلسل کہتے ہیں کہ کئی سال پریشانیوں میں گھر کر رہنے کی وجہ سے ان کا یہ عقیدہ ہو چکا ہے آج کہ اللہ نہیں ہے، کوئی خالق نہیں ہے، کوئی معبود نہیں۔ کیوں؟ ان کے سوچنے کا انداز کیا؟ وہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ ہوتا تو لازماً اللہ تبارک و تعالیٰ بہت طاقتور ہوگا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہوگی۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں لوگ جو ہے کئی مصیبتوں میں پریشان ہیں، کوئی بیماری میں پریشان، کوئی ایکسیڈنٹ میں پریشان، کوئی کسی موت پر پریشان، اور دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے زلزلوں میں کئی لوگ ایک ساتھ مر جاتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے بھی مر جاتے ہیں۔ تو ایسے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ طاقتور ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں، تو بے جا اللہ تبارک و تعالیٰ کیوں چھوٹے چھوٹے بچوں کو مار دیتا ہے؟ سمجھ میں آ رہی نا بات؟ اگر ہمارا ایمان تقدیر پر ہو، تقدیر پر ہمارا ایمان ہو، اور ہم یہ سوچیں کہ یہ تمام چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ٹیسٹنگ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی آزمائش ہے، اگر اس طرح ہم سوچیں، تقدیر پر ایمان رکھیں، تو اس فتنے میں مبتلا نہیں ہوں گے۔ لیکن جو تقدیر پر ایمان نہیں رکھتا تو اس طرح وہ سوچنے لگتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو خالق ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ تو طاقتور ہے، اس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوٹے چھوٹے بچوں کے مارنے کی بھی ضرورت نہیں۔ لیکن پھر کیوں اللہ تبارک و تعالیٰ چھوٹے چھوٹے بچوں کو زلزلے میں مار دیتا ہے، کئی لوگوں کو تکلیف میں ڈال دیتا ہے؟ اس طرح سوچ کر کئی مسلمان آج ایتھز بن گئے، ملحد بن گئے۔ کئی لوگوں سے ملاقات کر کے، ان کی بات چیت سن کر وہ میرے پاس آ کر بتاتے ہیں۔ تو کیا ہے؟ تقدیر پر ایمان نہیں۔ تو تقدیر پر ایمان یہ بہت بڑی نعمت ہے، تقدیر پر ایمان یہ بہت بڑا اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے۔ تقدیر میں جو چیزیں، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جو چیزیں قرآن حدیث کے اندر بیان کی گئی، سلف صالحین نے جو باتیں بتلائیں وہیں پر سمجھ کر وہیں رک جانا چاہیے۔ اس سے زیادہ اگر کوئی سوچے گا، اس سے زیادہ کوئی اندر گھسنے کی کوشش کرے گا، غور و خوض کرنے کی کوشش کرے گا، تو سمجھیے کہ وہ گمراہی کی طرف چل رہا ہے۔ تو اس مختصر سی تمہید کے بعد ایک اور بات آپ کے سامنے بیان کر کے میں
کتاب کی طرف آتا ہوں. تقدیر, تقدیر کا مطلب کیا ہے؟ تقدیر کا مطلب ہے اندازہ لگانا. تقدیر کا مطلب کیا ہے؟ اندازہ لگانا. تو تقدیر پر ایمان, اس کا یہ مطلب ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے علم کی وجہ سے پورا اندازہ لگا دیا کہ کل قیامت کے دن تک کیا ہونے والا ہے اور اس کے بعد بھی کیا ہونے والا ہے. تمام چیزوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے, اور اندازے کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام چیزوں کو لکھ دیا. یہ کیا ہے؟ تقدیر ہے. مثال کے طور پر ایک ٹیچر, ایک ٹیچر کیا ہے, اسٹوڈنٹس کیسے پڑھتے ہیں, ہر اسٹوڈنٹ کیسے محنت کرتا ہے, اس کی صلاحیت کیا ہے, وہ کیسے محنت کرتا ہے, وہ تمام چیزیں ٹیچر کو معلوم ہیں. تو اس اندازے کے مطابق وہ کہتا ہے کہ یہ پاس ہوگا, فلاں اسٹوڈنٹ فیل ہوگا, فلاں اسٹوڈنٹ اچھے مارکس لے گا, فلاں اسٹوڈنٹ جو ہے بارڈر میں پاس ہوگا. تو یہ کیا ہے؟ اندازے کے مطابق اسٹوڈنٹس کی محنت, ان کی لگن, جی ان کی ہوشیاری, ان تمام چیزوں کی بنیاد پر ٹیچر اندازے کے مطابق کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے کہ یہ اسٹوڈنٹ پاس ہوگا, یہ اسٹوڈنٹ فیل ہوگا, یہ اچھے مارکس لے گا, یہ بارڈر میں پاس ہوگا. تو ویسے ہی ہوتا ہے. تو ٹیچر اپنے اندازے کے مطابق کچھ کہتا ہے. تو اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم تو اور وسیع ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم سے باہر کوئی چیز نہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے علم کے مطابق تمام چیزوں کو, اپنے اندازے کے مطابق تمام چیزوں کو لکھ دیا. اسی کو تقدیر کہا جاتا ہے. ہو سکتا ہے انسان کی تقدیر میں, انسان کے اندازے میں غلطی ہو, اور ہوتی بھی ہے, لازماً ہوتی ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے اندازے میں, اللہ کی تقدیر میں غلطی ہرگز ہو نہیں سکتی. اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہر چیز کا علم ہے. یہاں پر شیخ نے تقدیر کے مراتب بیان نہیں کیے, تقدیر کے مراتب بیان نہیں کیے. تقدیر کے مراتب کیا ہیں؟ سب سے پہلا مرتبہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم. اللہ تبارک و تعالیٰ تمام چیزوں کو جانتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم وسیع ہے, ہر چیز کو اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے, یہاں تک کہ جو چیزیں موجود ہیں ان کے بارے میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو علم ہے, اور جو چیز نہیں ہے اس کے بارے میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو علم ہے. کیسے؟ مثال کے طور پر میں اویس ہوں, آپ اکرم ہیں, میرے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو علم ہے, اکرم کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو علم ہے. جو آدمی دنیا میں نہیں ہے, اگر وہ ہوتا تو کیسا ہوتا, یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو معلوم ہے. جو چیز موجود ہے وہ کیسی ہے, وہ کیسے رہے گی, وہ کیسے ختم ہوگی, وہ کیسے اس کے اندر جو تبدیلیاں آئیں گی, چینجز کیسی آئیں گی, تمام چیزیں اللہ کو معلوم. اور جو چیز نہیں ہے, اگر وہ ہوتی تو کیسے ہوتی, یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو معلوم ہے. سمجھ مارا؟ تو اس حد تک اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم وسیع ہے. تو پہلی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم, اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز کو جانتا ہے. اور دوسری چیز کا ہے کتابت, دوسری چیز کا ہے کتابت. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے علم کے مطابق, اس کے اندازے کے مطابق اللہ نے ہر چیز کے لکھنے کا حکم دیا قلم کو. تو تمام چیزوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے لکھ دیا. جو بھی چیزیں آنے والی ہیں ان کے درمیان کیا کیا تبدیلیاں ہوں گی, کیا کیا چیزیں ہونے والی ہیں, تمام چیزوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام تفصیلات کے ساتھ لکھ دیا. یہ کیا ہے؟ کتابت. کتابت کا مطلب کیا ہے؟ لکھنا. تیسری چیز کیا ہے؟ مشیت. تیسری چیز کیا ہے؟ مشیت. مشیت کا مطلب ارادہ. اللہ کا علم, اور اس علم کے مطابق, اندازے کے مطابق اللہ نے لکھنے کا حکم دیا, اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت کے ساتھ, اس کے ارادے کے ساتھ وہ چیزیں دنیا میں ہوں گی. جی, اور چوتھی چیز کیا ہے؟ خلق, پیدا کرنا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے علم کے مطابق لکھنے کا حکم دیا, پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے ارادے کے مطابق دنیا میں ہر چیز ہوگی. اور وہ چیز کب تک نہیں ہو سکتی؟ جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ اس چیز کو پیدا نہ کرے. سمجھ میں آئے بات؟ پہلی چیز کا علم ہے, دوسری چیز کتابت, اللہ نے اسے لکھنے کا حکم دے دیا. تیسری چیز کیا ہے؟ مشیت. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارادہ بھی ہے, اور ارادے کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ جب اس چیز کو پیدا کرے گا تبھی وہ چیز دنیا میں ہوگی, ورنہ نہیں ہوگی. تو یہ چار مراتب ہیں تقدیر کے, یہ چار مراتب ہیں تقدیر کے. ان چار مراتب کے ساتھ کوئی تقدیر پر ایمان رکھے تو کئی کنفیوژن سے, کئی
الجھنوں سے وہ خود کو بچا سکتا ہے. جی ہاں, اگر کوئی کہے کہ اس طرح دنیا میں جو ہے مصیبتیں آ رہی ہیں, کوئی آدمی جو ہے گمراہ ہو رہا ہے, کافر ہو رہا ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے اس طرح کی تقدیر کیوں لکھی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ خود لکھ دیتا ہے اور خود جو سزا بھی دیتا ہے, یہ تو ظلم ہو گیا. تو ہم کیا جواب دیں گے؟ نہیں, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا تھا کہ یہ آدمی کافر ہونے والا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو پہلے سے معلوم تھا کہ یہ کافر ہونے والا ہے, چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے لکھ دیا. جی, جس طرح ٹیچر کے بارے میں میں نے مثال دی, اگر ٹیچر اپنے اندازے کے مطابق کہہ دے کہ جو ہے یہ احمد اچھے مارک سے پاس ہوگا, اور دوسرے ایک اسٹوڈنٹ کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ اسٹوڈنٹ جو ہے فیل ہونے والا ہے, تو ٹیچر کے اندازے کے مطابق احمد اچھے مارک سے پاس ہو گیا اور دوسرا اسٹوڈنٹ جو ہے فیل ہو گیا. اب کوئی ٹیچر کو پکڑے گا کہ آپ نے کہا اس لیے وہ فیل ہو گیا؟ نہیں, اندازے سے انہوں نے کہہ دیا اور ویسے ہی ہوا. تو اندازے کے مطابق انہوں نے کہا اور ویسے ہی ہوا, نہ کہ ان کے کہنے کی وجہ سے وہ فیل ہو گیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ پہلے ہی سے جانتا تھا کہ کیا کیا ہونے والا ہے, چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ لکھ دیا. ہم یہ نہیں کہیں گے اللہ نے لکھ دیا اس لیے وہ بندہ مجبور ہے, اس لیے وہ کافر ہو گیا, تو اس طرح کہنا غلط. اللہ پہلے ہی سے جانتا تھا, اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے لکھ دیا, اور اس کی مشیت اور اس کے خلق, اس کے پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ وہ تمام چیزیں دنیا میں ہوں گی. تو آگے چل کر ہم تقدیر کے معاملے میں ہم دیکھیں گے کہ تقدیر کے معاملے میں کیسے کیسے غلط فہمیاں لوگوں کے سامنے پائی جاتی ہیں. کوئی کہتا ہے کہ اللہ نے لکھ دیا, اس کے بعد میں کچھ نہیں کر سکتا, اللہ نے ہر چیز لکھ دی ہے, میں کچھ کر نہیں سکتا, یہ بھی گمراہی ہے. اور کوئی کہے کہ نہیں, تقدیر وقدیر کچھ نہیں, جو میں کرتا ہوں وہی ہے, اللہ نے کوئی چیز نہیں لکھی, یہ بھی کیا ہے؟ گمراہی ہے. اور اگر کوئی غلطی کر کے کہے کہ اللہ نے تقدیر میں لکھ دیا اس لیے میں نے یہ غلطی کی, یہ بھی کیا ہے؟ گمراہی ہے. تو تقدیر کے معاملے میں جو گمراہیاں پائی جاتی ہیں, غلطیاں پائی جاتی ہیں, اسے شیخ انشاءاللہ اس کا ذکر کریں گے, وہاں پر ہم ان تمام چیزوں کو دیکھیں گے. تو تقدیر کا مطلب کیا ہے؟ اندازہ لگانا. تقدیر کا مطلب کیا؟ اندازہ. انسان کے اندازے میں غلطی ہو سکتی ہے, لیکن اللہ کے اندازے میں, تقدیر میں غلطی نہیں ہو سکتی. تو اللہ نے جو بھی اپنے اندازے کے مطابق لکھا, وہی چیزیں دنیا میں ہوتی ہیں. تو القدر بفتح الدال تقدیر اللہ تعالی للکائنات, کائنات میں جو کچھ ہونے والا ہے اس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو اندازہ ہے اسے قدر کہا جائے گا, تقدیر کہا جائے گا. حسب ما سبق به علم واقتضته حکمته. والایمان بالقدر يتضمن اربعۃ امور. ایمان بالقدر جب ہم کہتے ہیں اس کے اندر چار چیزیں داخل ہیں. میں نے جو چیزیں بتلائیں وہ ایمان بالقدر کے مراتب. پہلے کیا ہے؟ علم, اس کے بعد کتابت, اس کے بعد مشیت, اس کے بعد خلق. یہ ایمان کے مراتب, ایمان بالقدر کے. اب جو شیخ بتانے والے ہیں وہ کیا ہے؟ ایمان بالقدر جب ہم کہیں گے اس کے اندر چار چیزوں پر ایمان رکھنا واجب ہے. پہلی چیز کیا ہے؟ الاول الایمان بان اللہ تعالی علیم بکل شیء جملہ وتفصیلا ازلا وابدا سواء کان ذلک مما یتعلق بافعال او بافعال عباده. تقدیر پر ایمان لاتے ہوئے سب سے پہلی چیز جس پر ایمان لانا واجب ہو, یہ ایمان رکھنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہر چیز کا علم ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہر چیز کا علم ہے, جملتاً و تفصیلاً. بریفلی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہر چیز کا علم ہے, اور تفصیل کے ساتھ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کا علم ہے. ہو سکتا ہے انسان کا علم کیا ہے, کسی چیز کے بارے میں ہو سکتا ہے اس کو تفصیل کے ساتھ علم ہو, لیکن بعض چیزوں کے بارے میں تفصیل نہیں معلوم. جی, خود کے بارے میں کیا ہے انسان کو تفصیل کے ساتھ معلوم کہ میں کون ہوں, میں کیا کرتا ہوں, میں پہلے کیسے تھا, اب کیسے ہوں, میں کیا کر رہا ہوں, تفصیل کے ساتھ معلوم. لیکن ضروری نہیں کہ سامنے والے کے بارے میں مجھے کیا ہے تفصیل کے ساتھ علم ہو, لیکن بریفلی معلوم ہے کہ ان کا نام کیا ہے, یہ کیا کرتے, کہاں رہتے ہیں. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہر چیز کے بارے میں جیسے بریفلی علم ہے, اسی طرح تفصیلات بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو معلوم ہیں. اور ہر چیز کے بارے میں, وہ چیز کیسے شروع ہوئی اور کیسے آگے چلنے والی ہے, تمام چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو معلوم ہیں. وہ چاہے بندوں کے بارے میں ہو یا خود اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں ہو. خود اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بارے میں جانتا ہے, اور اسی طرح دوسروں کے بارے میں بھی جانتا ہے. انسان خود کے بارے میں جتنا جانتا ہے اس طرح
دوسرے کے بارے میں نہیں جانتا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کو خود کے بارے میں بھی علم ہے، اسی طرح تفصیل کے ساتھ دوسروں کے بارے میں بھی، اپنی تمام مخلوقات کے بارے میں بھی علم ہے۔ تو یہ ایمان رکھنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہر چیز کا علم ہے، جیسے کہ میں نے اس سے پہلے کہا جو چیزیں ہیں ان کے بارے میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو علم ہے، اور جو چیز نہیں ہے اگر وہ ہوتی تو کیسی ہوتی یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو معلوم ہے۔ مثال کے طور پر دنیا ہے، اس کے اندر انسان ہیں، پرندے ہیں، دوسری کئی مخلوقات ہیں، اگر یہ دنیا نہیں ہوتی، اس کی جگہ میں کوئی دوسری چیز ہوتی تو وہ کیسی ہوتی، اس کے اندر کیسی کیسی مخلوقات ہوتی، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو معلوم ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم سے کوئی چیز باہر نہیں، چھوٹا سا پتا بھی گرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کا علم ہے، تو اس پر ایمان رکھنا چاہیے۔ دوسری چیز الایمان بان اللہ کتب ذلک فی اللوح المحفوظ، تو جو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم ہے ان تمام چیزوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوح محفوظ میں لکھ دیا، یہ ایمان رکھنا چاہیے۔ پہلی چیز کیا ہے؟ اللہ کا علم۔ ایمان کے مراتب میں بھی پہلی چیز علم تھا، اور دوسری چیز کیا تھی؟ کتابت۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس علم کے مطابق تمام چیزوں کو لوح محفوظ میں لکھ دیا، یہ ایمان رکھنا چاہیے۔ وفی ہذین الامرین، انہی دونوں چیزوں کے بارے میں، علم اور کتابت ہی کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کے اندر ارشاد فرمایا، الم تعلم ان اللہ یعلم ما فی السماوات والارض، الم تعلم ان اللہ یعلم ما فی السماء والارض ان ذلک فی کتاب ان ذلک علی اللہ یسیر، کیا تم نہیں جانتے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو آسمان میں جو کچھ ہے اور زمین میں جو کچھ ہے اس کا علم اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے، ان ذلک فی کتاب، اور یہ تمام چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب میں بھی موجود ہے، یعنی لوح محفوظ میں بھی وہ چیز لکھی ہوئی موجود ہے، ان ذلک علی اللہ یسیر، اور ان تمام چیزوں کو پہلے سے جان کر لکھنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے آسان ہے، کوئی مشکل کی بات نہیں۔ وفی صحیح مسلم عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كتب الله مقادير الخلائق قبل ان يخلق السماوات والارض بخمسين الف سنه، اور جیسے کہ صحیح مسلم کی حدیث میں ہے، عبد الله بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہوئے سنا، كتب الله مقادير الخلائق، اللہ تبارک و تعالی نے تمام مخلوقات کی تقدیروں کو لکھ دیا، کب لکھا؟ قبل ان یخلق السماوات والارض بخمسین الف سنہ، آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے، آسمان اور زمین کے پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قلم کو پیدا کیا اور کہا کہ تمام چیزوں کو لکھ دو۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام مخلوقات کی تقدیر کو آسمان و زمین کی تخلیق کے 50,000 سال پہلے ہی لکھ دیا، تو یہ ایمان رکھنا ہم پر واجب ہے۔ تیسری چیز، وہی ایمان کے چار مراتب بیان کر رہی ہیں، تیسری چیز کیا ہے؟ الایمان بان جميع الكائنات لا تكون الا بمشيئة الله تعالى، دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے، جو کچھ، جو بھی چیزیں پیدا ہو رہی ہیں، ان تمام چیزوں کے بارے میں ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ تمام چیزیں اللہ کی مشیت کے ساتھ پیدا ہو رہی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت، اس کے ارادے کے بغیر کوئی چیز پیدا نہیں ہو سکتی، کوئی چیز اللہ کے ارادے کے بغیر نہیں ہو سکتی۔ تو یہاں پر ارادہ جب ہم کہتے ہیں، مشیت جب ہم کہتے ہیں، تو اس کے اندر دو قسم کے ارادے ہیں، ایک کیا ہے؟ ارادہ کونیہ، دنیاوی اعتبار سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت، اور ایک ہے ارادہ شرعیہ، شریعت کے اعتبار سے، ایک ہے شریعت کے اعتبار سے۔ مثال کے طور پر کوئی آدمی گناہ کا کام کرتا ہے تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کیا ارادہ ہے؟ ارادہ کونیہ، جیسے انسان پھسل کر گر جائے تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارادہ ہوا دنیا کے اعتبار سے، تو اسی طرح کوئی انسان کفر کرتا ہے، گناہ کا کام کرتا ہے، وہ بھی کیا ہے؟ دنیا کے اعتبار سے اس کا ارادہ، لیکن شریعت کے اعتبار سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارادہ، شریعت کے اعتبار سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت کیا ہے؟ اس کے اندر صرف اچھے چیزیں، اچھی چیزیں، اچھے کام داخل ہیں۔ مثال کے طور پر نماز پڑھنا، روزے رکھنا، نصیحت کی باتیں کرنا، علم حاصل کرنا، یہ تمام چیزیں ارادہ شرعیہ، اللہ تبارک و تعالیٰ شرعی اعتبار سے ان تمام چیزوں کو چاہتا ہے۔ جی ہاں،
گناہ کی چیزیں اور دوسری دنیا کی تمام چیزیں کیا ہے؟ ارادہ کونیہ میں داخل ہوں گی، شرعی ارادے کے اندر وہ داخل نہیں ہوں گی۔ اس لیے یہ کہنا کہ جو کافر کفر کر رہا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی کے مطابق ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ارادے کے مطابق ہے، یہ کہنا درست ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت کے ساتھ ہی وہ کافر ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے کفر کو نہیں چاہتا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے کفر کو پسند نہیں کرتا۔ ہاں لیکن دنیاوی اعتبار سے اللہ کی مشیت کے ساتھ ہی وہ کافر ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ پہلے ہی سے جانتا تھا کہ وہ کافر بنے گا، اللہ نے لکھ دیا اور اسی کی مشیت کے ساتھ وہ آج کافر بن کر زندگی جی رہا ہے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی ہے کیا، خوشی ہے کیا اسی میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی ہے کیا پوچھے تو ہم کیا بولیں گے؟ نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ شرعی اعتبار سے ہر انسان کے تعلق سے یہ چاہتا ہے کہ ہر انسان نیک بنے، ہر انسان مسلمان بنے۔ تو ارادہ کونیہ دنیاوی اعتبار سے انسان گناہ کر سکتا ہے، لیکن ارادہ شریعہ کے اعتبار سے کوئی آدمی گناہ نہیں کرتا۔ تو ارادے کے اندر دو ارادے داخل ہیں۔ الایمان بان جميع الكائنات لا تكون الا بمشیئت اللہ تعالی سواء كانت مما يتعلق بفعل ام مما يتعلق بفعل المخلوقين قال الله تعالی فيما يتعلق بفعل۔ تو مشیت کے اندر دو چیزیں داخل ہیں، ایک خود اللہ تبارک و تعالیٰ کے افعال، خود اللہ تبارک و تعالیٰ جو بھی کرتا ہے خود کے ارادے کے ساتھ کرتا، ایک، اور دوسری چیز مخلوق بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ارادے کے بغیر کوئی کام نہیں کر سکتی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی مشیت کے بارے میں کہا وربک یخلق ما یشاء ویختار، اللہ تبارک و تعالیٰ جو چاہتا ہے، تمہارا رب جو چاہتا ہے وہ پیدا کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے۔ اس کا مطلب کیا، جو نہیں چاہتا وہ نہیں پیدا کرتا۔ تو اللہ بھی اپنی مشیت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ جو چاہتا ہے پیدا کرتا، جو نہیں چاہتا وہ پیدا نہیں کرتا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے تعلق سے بھی مشیت پر ایمان ہو، اور مخلوق کے تعلق سے بھی اللہ نے کہا وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ هُوَ الَّذِي يُصَوِّرُكُمْ فِي الْأَرْحَامِ كَيْفَ يَشَاءُ وَقَالَ تَعَالَى فِيمَا يَتَعَلَّقُ بِفِعْلِ الْمَخْلُوقِينَ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَسَلَّطَهُمْ عَلَيْكُمْ فَلَقَاتَلُوكُمْ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا تو لوگوں کو تم پر مسلط کر دیتا اور وہ تمہارے ساتھ قتال کرتے، وہ تمہارے ساتھ جنگ کرتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کہا، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا تو لوگوں کو تم پر مسلط کرتا اور وہ لوگ تمہارے ساتھ کیا کرتے، لڑائی کرتے، قتال کرتے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تبھی وہ لوگ میدان جنگ میں آئیں گے، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں چاہے گا تو وہ لوگ گھروں سے باہر نہیں نکلیں گے۔ تو پتہ چلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت ہو تبھی انسان کوئی کام کر سکتا ہے، اللہ نہیں چاہے تو وہ کوئی کام نہیں کر سکتا۔ اسی طرح دوسری آیت میں اللہ نے کہا وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوهُ فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ، کسی پرٹیکولر چیز کے بارے میں اللہ نے کہا کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں چاہتا تو اس طرح وہ نہیں کرتے۔ تو جو بھی چیزیں انسان کرتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت کے بعد ہی ہے۔ لیکن یہاں پر انشاءاللہ ہم آگے دیکھنے والے ہیں، یہ کہہ کر کوئی حجت قائم نہیں کر سکتا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت تھی اس لیے میں نے کیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت ہی سے ہر چیز ہوتی ہے، میں کچھ کر نہیں سکتا، اس طرح کہنا درست نہیں۔ انسان کی بھی اپنی مشیت ہے، اس کا بھی اپنا ارادہ ہے۔ جیسے مثال کے طور پر شیخ ابن وسیم رحمہ اللہ خود ایک مثال دینے والے ہیں، مثال کے طور پر میں کہوں کہ دو راستے ہیں، اس راستے میں اگر تم گزرو گے تو وہاں پر بہت بڑا گڑھا ہے جس میں آگ جل رہی ہے، یہاں سے گزرو گے تو کوئی پریشانی نہیں، اس طرح کہہ کر میں چھوڑ دوں تو انسان کس راستے کو اختیار کرے گا؟ جو راستہ سیف ہے وہی راستہ وہ اپنائے گا۔ تو پتہ چلا کہ انسان کی بھی اپنی مشیت ہے، اس کا بھی اپنا ارادہ ہے، وہ یہ نہیں کہے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صرف مشیت ہے، میری مشیت نہیں، میرا کچھ چلتا نہیں، یہ کہہ کر وہ آگ والے راستے پر کوئی انسان نہیں چلے گا۔ تو پتہ چلا کہ انسان کی بھی مشیت ہے، لیکن ہمارا ایمان کیا ہونا چاہیے، انسان کی مشیت کے اوپر کس کی مشیت ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی۔ اللہ کی مشیت ہو تبھی جا کر انسان بھی کچھ کر سکتا ہے، لیکن انسان کی بھی اپنی کچھ مشیت ہے، اس کا بھی اپنا کچھ ارادہ ہے۔ تو تیسری چیز کیا تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت۔
چوتھی چیز الایمان بان جميع الكائنات مخلوقۃ للہ تعالی بذواتها وصفاتها وحركاتها. اور چوتھی چیز جو مراتب ہم نے دیکھی وہ کیا؟ خلق، پیدا کرنا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام چیزوں کو پیدا کیا، جو بھی چیزیں پائی جاتی ہیں وہ تمام چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوقات ہیں. ان تمام چیزوں کی صفات ہو، وہ جو بھی حرکتیں کرتی ہیں، وہ تمام چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق ہیں، یہ ایمان رکھنا چاہیے. لیکن معتزلہ آپ نے سنا ہوگا، معتزلہ اور ان جیسے چند فرقوں نے اس چیز کا انکار کیا، کہا کہ نہیں، انسان جو بھی کرتا ہے وہ خود اپنے اعمال کو خود پیدا کرتا ہے. جی ہاں، غالباً خوارج کے تعلق سے یہ چیز نہیں ہے، لیکن معتزلہ نے اور قدریہ وغیرہ نے یہ چیز کہی کہ انسان خود اپنے اعمال کو پیدا کرتا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے پیدا نہیں کیا، تقدیر وقدیر کچھ نہیں. آپ نے حدیث جبریل تو سنا ہوگا، لیکن حدیث جبریل کو جب ابن عمر رضی اللہ عنہ نے روایت کیا تو اس کا پس منظر کیا ہے؟ شاید اس کا پس منظر بھی آپ نے سنا ہوگا کہ دو لوگ بصرہ سے، دو تابعی بصرہ سے آتے ہیں، بصرہ سے سفر کر کے حج یا عمرہ کے لیے مکہ آتے ہیں، اس غرض سے کہ حج بھی کر لیں گے یا عمرہ بھی کر لیں گے، اور ساتھ ہی ایک اہم مسئلے کے تعلق سے کسی صحابی سے ملاقات کر کے دریافت کر لیں گے، اس مسئلے کے تعلق سے علم حاصل کر لیں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرنا یہ ہوا کہ ان کی ملاقات ابن عمر رضی اللہ عنہ سے ہوئی، جو کہ جلیل القدر صحابی ہیں اور علماء صحابہ کرام میں سے ہیں. تو ملاقات کرنے کے بعد انہوں نے کہا کہ بصرہ میں چند لوگ ایسے ہیں آج کہ تقدیر کے معاملے میں عجیب عجیب باتیں کرتے ہیں، تقدیر کے معاملے میں عجیب عجیب باتیں. جیسے میں نے کہا نا اس سے پہلے کہ جو وسوسے ذہن میں پیدا ہوتے ہیں تو انسان کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلی بات تو یہ کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ مانگے، اور سیکنڈ وہ لوگوں کے سامنے آ کر ظاہر نہ کرے. لیکن بصرہ میں ایسے لوگ تھے اس زمانے میں جو تقدیر کے معاملے میں عجیب عجیب باتیں لوگوں کے سامنے آ کر بتایا کرتے تھے. تو ان کے ذہن میں شبہ پیدا ہوا، ڈاؤٹ پیدا ہوا، تو وہیں دبانے کے بجائے، علماء سے مل کر اس وسوسے کو ختم کرنے کے بجائے انہوں نے کیا کیا؟ لوگوں کے سامنے بھی اسے ظاہر کیا اور لوگوں کو بھی فتنے میں مبتلا کیا. وہ ڈاؤٹ کیا تھا؟ انہوں نے کہا کہ بصرہ میں ایسے لوگ آج پائے جاتے ہیں جو تقدیر کے معاملے میں عجیب عجیب باتیں کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ انفن، کہ تقدیر وقدیر کچھ نہیں ہے، بلکہ ہر چیز نئے سرے سے ہوتی ہے، ہر چیز انسان جب کرتا ہے تبھی وہ چیز آتی ہے. ایسا نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پہلے سے جانتا تھا، اس نے تقدیر لکھ دیا، پھر اس کے بعد وہ چیز ہوتی، ایسی نہیں. بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوئی چیز لکھی نہیں، ہر چیز اپنے طور پر چل رہی ہے، اس طرح بعض لوگ کہتے ہیں. جب یہ بات لوگوں نے ابن عمر رضی اللہ عنہ کے سامنے بتلائی تو ابن عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، کہو کہ ان لوگوں کے عقیدے سے ابن عمر بری ہے اور ابن عمر کے عقیدے سے یہ لوگ بری ہیں، میں ان سے بری ہوں اور وہ لوگ مجھ سے بری ہیں. یعنی وہ کیا ہے، اب مسلمان نہیں ہیں، کیونکہ چھ ارکان میں سے ایک رکن کو انہوں نے کیا کر دیا، چھوڑ دیا. ایک رکن کے تعلق سے ان کا ایمان آج کیا ہے، ٹھیک نہیں ہے، تو وہ کیا ہو گیا، اب اسلام سے خارج ہو گئے. تو کہہ دو کہ وہ ابن عمر کے عقیدے سے بری ہیں اور ابن عمر ان کے عقیدے سے بری ہے. یہ کہہ کر بطور دلیل کے ایمان بالقدر کو کوئی چھوڑ دے تو وہ کافر ہے، یہ سمجھانے کے لیے انہوں نے کیا کہ ابن عمر رضی اللہ عنہ نے حدیث جبرائیل کو روایت کیا اس وقت. تو تقدیر کے معاملے میں اس قسم کے شبہات پائے گئے تو اس کی بنیاد پر لوگوں نے جو ہے بیکار کے شبہات لوگوں کے سامنے پیش کیے اور تقدیر کا انکار کیا، معتزلہ قدریہ وغیرہ نے. تو اسی لیے ہمارا یہ ایمان ہونا چاہیے کہ یہ تمام چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ پیدا کرتا ہے، علم کے مطابق اللہ نے لکھ دیا اور اس کا ارادہ بھی ہوا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ پیدا کرتے تبھی جا کر یہ چیزیں دنیا میں آتی ہیں، ورنہ یہ تمام چیزیں انسان کی مخلوق نہیں، بلکہ انسان جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کا مخلوق ہے، انسان کی حرکتیں بھی، اس کے تمام ایکشنز بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق میں سے ہیں. اسی لیے اللہ نے کہا اللہ خالق کل شیء، ہر چیز کا خالق کون ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ. اللہ خالق کل شیء وہو علی کل شیء وکیل وخلق کل شیء فقدرہ تقدیرا.
اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے اندازے کے مطابق، تقدیر کے مطابق ہر چیز کو پیدا کیا. وقال عن نبی اللہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے تعلق سے اللہ نے کہا کہ انہوں نے اپنی قوم سے کہا، واللہ خلقکم، اللہ نے تم کو پیدا کیا، وما تعملون، اور جو کچھ تم کرتے ہو تمہارے اعمال کو بھی اللہ نے پیدا کیا. تو ہمارا یہ ایمان ہونا چاہیے کہ انسان اور دوسری تمام مخلوقات جیسے اللہ کی مخلوق ہے، اسی طرح ان تمام مخلوقات کے ایکشنز بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق ہے. ہم یہ نہیں کہیں گے کہ انسان اللہ کی مخلوق، لیکن انسان کے ایکشنز خود انسان کے مخلوق ایسا نہیں، بلکہ تمام چیزیں اللہ کی مخلوق میں سے. یہ چار مراتب ہے. پہلا مرتبہ کیا ہے؟ علم. جیسے ایک ٹیچر، ایک مثال آپ یاد رکھ لیو، جیسے ایک ٹیچر اپنے اندازے کے مطابق کہتا ہے کہ فلاں اسٹوڈنٹ پاس ہوگا، فلاں اسٹوڈنٹ فیل ہوگا، تو اس سے کہیں زیادہ دونوں کے درمیان کوئی موازنہ نہیں، کمپیریزن نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے تقدیر، اپنے علم کے مطابق تمام چیزوں کو لکھا. یہ دوسرا مرتبہ. پہلی چیز علم، اس کا اندازہ، اور دوسری چیز تقدیر، کتابت، اور تیسری چیز کیا ہے؟ جو کچھ اللہ نے لکھا وہ تمام چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت کے بغیر نہیں ہو سکتی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ارادے کے ساتھ ہی وہ تمام چیزیں ہوں گی، اور جب ہوں گی تب اللہ تبارک و تعالیٰ اسے پیدا کرے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے خلق کے بغیر کوئی چیز دنیا میں آ نہیں سکتی. یہ چار چیزیں ہیں. اگر ان چار چیزوں کی روشنی میں ہم ایمان بالقدر، تقدیر پر ایمان رکھیں گے، تو کئی قسم کے وسوسوں سے ہم خود کو بچا سکتے ہیں. اگر اس طرح کا ایمان ہو تو کسی کافر کو دیکھ کر ہم کیا نہیں کہیں گے، اللہ نے تقدیر میں لکھ دیا اسی لیے کافر، نہیں، یہ کافر ہونے والا اللہ جانتا تھا اسی لیے اللہ نے لکھ دیا. فرق سمجھ میں آ رہا نا جی؟ آج میں اللہ نے لکھ دیا اس لیے میں گناہ کر رہا ہوں، نہیں، میں گناہ کرنے والا ہوں، اللہ نے اس کو پہلے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کو علم تھا اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے لکھ دیا. ایسا نہیں کہ اللہ نے لکھ دیا اب میں مجبور ہوں، ایسی بات نہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز کا علم تھا، اللہ نے لکھ دیا، اور اس کی مشیت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ جب وہ پیدا کرے گا وہ تمام چیزیں دنیا میں آئیں گی، وجود میں آئیں گی. والایمان بالقدر على ما وصفنا لا ينافي ان يكون للعبد مشيئة في افعاله الاختيارية وقدرة عليها لان الشرع والواقع دلان على اثبات ذلك له. اور اس کے بعد شیخ یہ بات بیان کرنے والے ہیں کہ ان تمام چیزوں پر ایمان رکھنے کا مطلب یہ نہیں کہ بندے کی کوئی مشیت نہیں ہے. ان تمام چیزوں پر ایمان رکھنے کا مطلب کیا نہیں ہے کہ بندے کی کوئی مشیت نہیں، بندے کا کوئی ارادہ نہیں، بندہ پوری طرح کیا ہے، مجبور ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو چاہ وہی کرے گا، بندہ اپنی طور سے کچھ سوچ کر سمجھ کر اپنے ارادے کے مطابق وہ کچھ کر نہیں سکتا، ایسی بات نہیں، بلکہ اس کے خلاف جو ہے تقریباً 7-8 چیزیں شیخ جو بیان کرنے والے ہیں کہ بندے کی بھی اپنی جگہ کوئی کچھ نہ کچھ جو ہے کیا ہے، مشیت، اس کا بھی کچھ ارادہ ہے. اس کی بنیاد پر جو ہے تقریباً 7-8 چیزیں بیان کرنے والے ہیں، انشاءاللہ ہم اگلے درس میں دیکھیں گے. تو تقدیر کے تعلق سے ہمارا کیا منہج ہو؟ جو بھی شریعت کے اندر، قرآن و حدیث کے اندر جو باتیں بتلائی گئیں اسے ہم بعینی ہی مان لیں، جیسے وہ چیزیں آئی ہیں ویسے ہی ہم اسے مان لیں سلف صالحین کے فہم کے مطابق. اس میں زیادہ غور کرنے کی کوشش کریں گے تو زیادہ انسان کیا کرتا چلا جائے گا، پھنستا چلا جائے گا، وہ چیزیں سلجھنے والی نہیں، اور بھی زیادہ وہ فتنے میں مبتلا ہوگا. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر چھوڑ کر اپنے عقل کو اس میں داخل کرنے کے بجائے ایمان لانے میں کیا ہے، عافیت ہے اور خیر ہے. ورنہ جب بے جا ڈاؤٹس، بے جا شبہات ہمارے ذہن میں پیدا ہوتے جائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح الایمان بنائے. ایمان کے تعلق سے جو بھی گمراہیاں پائی جاتی ہیں، ہر قسم کی گمراہی سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.